أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرين جمعة اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو آدم کی اولاد بنا کر پیدا کیا ہے جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون بنی آدم میں سے ہر شخص غلطی کرتا ہے اور ان غلطی کرنے والوں میں بہترین وہ ہیں جو غلطی کے بعد توبہ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو پیدا فرمایا روزی دیتا ہے نعمتوں سے نوازا اور اس کا حق ہے کہ وہ ہم کو حکم دے اور منع کرے لیکن انسانی طبیعت میں اللہ تبارک و تعالی نے جو شہوتیں رکھی ہیں ان شہوتوں سے متاثر ہو کر انسان اللہ کی نافرمانی کر بیٹھتا ہے اسی کو معصیت اور گناہ کہتے ہیں یہی غلطی ہوا کرتی ہے غلطی ہر انسان سے ہوتی ہے انبیاء علیہ الصلات والتسلیم گناہ کبیرہ سے معصوم ہوتے ہیں اس کے علاوہ ہر انسان غلطی میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے اگر ہر شخص اپنے دن کے پورے اعمال کا محاسبہ کرے تو اس کے سامنے غلطیوں کی ایک لسٹ جمع ہو جائے گی غلطی صرف اللہ کی نافرمانی ہی نہیں ہوتی بلکہ اللہ تبارک و تعالی کا جو حکم ہے اس حکم کو بجا لانے میں جو کوتاہی ہوتی ہے وہ بھی ایک غلطی ہے اسی لیے نماز سے فارغ ہونے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو ذکر سکھلایا ہے وہ ذکر یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ
کہ اے اللہ میں تجھ سے مغفرت مانگتا ہوں, میں مانگتا ہوں کہ تو میری غلطی کو بخش دے, میں مانگتا ہوں کہ تو میری خطا کو معاف فرما دے. نماز پڑھ کر انسان نے کون سی خطا کی ہے؟ نماز پڑھ کر انسان سے جو خطا صادر ہوئی وہ یہ ہے کہ اس نماز کو جس انداز سے ادا کرنا چاہیے تھا ہم نے اس انداز سے اس نماز کو ادا نہیں کیا, جو حقیقت میں ایک مومن کی نظر میں بڑی غلطی ہے اور اس قابل ہے کہ اس سے معافی مانگی جائے. اسی طریقے سے عبادتوں سے فارغ ہونے کے بعد ایک مومن ان عبادتوں میں جو قصور واقع ہوا ہے اس قصور سے اللہ کی معافی مانگتا ہے. میرے محترم بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت, اللہ تبارک و تعالیٰ کا جلال, اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبریائی کو اگر آدمی اپنی آنکھوں کے سامنے رکھے پھر اس کے بعد اپنی زندگی کا محاسبہ کرے تو اسے سمجھ میں آئے گا کہ اس رب ذوالجلال, اس عظمت والے رب کی وہ کتنی نافرمانیاں کرتا ہے. اسی لیے بندے پر واجب اور ضروری ہوتا ہے کہ وہ ان غلطیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں توبہ کرے. توبہ ایک واجب عبادت ہے. اللہ رب العالمین قرآن پاک میں فرماتا ہے توبوا الی اللہ جمیعا ایہا المؤمنون, اے ایمان والو تم تمام کے تمام اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توبہ کرو. تو میرے محترم بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں توبہ کا حکم دیا جس کے پیش نظر اہل علم کہتے ہیں کہ توبہ ایک واجب عبادت ہے, انسان کو چاہیے کہ توبہ کرے. توبہ استغفار سے الگ چیز ہے. استغفار آدمی دن میں کئی مرتبہ کرے, بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین بیان فرماتے ہیں کہ ایک ہی مجلس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. بعض روایات میں ہے کہ ایک مجلس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 100 سے زیادہ مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. استغفار کا مطلب ہے کہ بندہ اپنے دل و زبان سے کہے استغفر اللہ, اے اللہ میں تجھ سے مغفرت مانگتا ہوں, اور توبہ اس کے شروط ہیں. ان شروط کے ساتھ انسان اللہ کے دربار میں گڑ گڑا کر اپنے کیے ہوئے گناہوں کی معافی مانگے, اس کو توبہ کہتے ہیں. توبہ ایک ایسی عظیم اور ایسی جلیل عبادت ہے جس عبادت سے اللہ تبارک و تعالی خوش ہوتا ہے. توبہ کرنے والوں سے بھی اللہ تعالی خوش ہوتا ہے. قرآن پاک میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, اللہ تبارک و تعالی توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے, توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے اور اپنے پاک بندوں کو پسند کرتا ہے. توبہ سے اللہ رب العالمین کو خوشی ہوتی ہے, جس کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے کی توبہ سے اتنا خوش ہوتا ہے جتنا تم میں سے کسی آدمی کا کسی ریگستان کے اندر اونٹ کھو جائے جس پر اس کی زندگی کا پورا سامان لگا ہوا ہو اور وہ زندگی سے مایوس ہو چکا ہو, اچانک زندگی سے مایوس ہو کر وہ کسی جگہ پر لیٹ جائے, آنکھ کھلنے پر اپنے اونٹ کو اپنے سامنے دیکھے جس پر اس کی زندگی کا سامان لگا ہوا ہے, تو وہ جتنا خوش ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے کی توبہ سے اس سے زیادہ خوش ہوتا ہے. میرے محترم بھائیو, اسی لیے ہم تمام کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں جو گناہ ہوتے ہیں ان گناہوں کا بار بار محاسبہ کریں اور اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں ان گناہوں سے معافی مانگے. انسان غلطی کرتا ہے, غلطیاں انسان سے کثرت سے ثابت ہوتی ہیں, لیکن انسان کو چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی رحمت سے نا امید نہ ہو, بلکہ اللہ تبارک و تعالی سے امید لگا کر رب العالمین کے دربار میں توبہ کرے. اللہ رب العالمین توبہ کرنے والوں کے بارے میں فرماتا ہے توبوا الی اللہ جمیعا ایہا المؤمنون لعلکم تفلحون, اے ایمان والو تم تمام کے تمام اللہ کے دربار میں توبہ کرو, اگر توبہ کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. تو اللہ رب العالمین نے توبہ کو کامیابی سے تعبیر کیا ہے, اور
इस बात का हुक्म दिया है कि अल्लाह की रहमत से एक मोमिन को ना उम्मीद नहीं होनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَتُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے نفسوں پر بہت زیادہ گناہ کر کے ظلم کر رکھا ہے، تمہیں اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی تمام گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے، انہو ہو الغفور الرحیم، بے شک اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی غلطیوں کو معاف کرتا اور رحم فرماتا ہے۔ بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث مسلم شریف کی ہے، ان اللہ یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النہار، اللہ رب العالمین رات کے وقت اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے اور فرماتا ہے، کون ہے جس نے دن میں گناہ کیا ہے مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے کہ میں اس کے گناہوں کو بخش دوں۔ دن کے وقت اللہ تبارک و تعالی اپنا ہاتھ بڑھاتا ہے، فرماتا ہے، کون ہے جس نے رات کے اندھیرے میں غلطی کی ہے، گناہ کیا ہے، آئے مجھ سے توبہ کرے، میں اس کی توبہ کو قبول فرما لوں۔ میرے محترم بھائیو، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے جن گناہوں کا ذکر فرمایا ہے، ان گناہوں کو اپنے آنکھوں کے سامنے رکھو، پھر اس کے بعد آپ کی زندگی میں جو گناہ ہوئے ہیں ان گناہوں کو اپنے سامنے رکھو، اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر، وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو پکارتے نہیں ہیں، ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، بغیر کسی حق کے کسی جان کو مارتے نہیں ہیں، قتل نہیں کرتے ہیں، ولا يزنون، زنا نہیں کرتے ہیں، ومن يفعل ذلك يلقى اثاما، جو یہ بڑے بڑے جرم کریں اللہ کے ساتھ، شرک کرنا، کسی کو قتل کرنا، زنا کاری جیسا بدترین کام کرنا، جو ایسے کام کریں اللہ فرماتا ہے کہ وہ گناہوں میں ڈالے جائیں گے، یضاعف له العذاب یوم القیامہ، ایسے لوگوں کے لیے قیامت کے دن عذاب بڑھا کر دیا جائے گا، ویخلد فیہ مہانا، ذلیل کر کے ان کو جہنم کے اندر جھونک دیا جائے گا، الا من تاب وآمن وعمل صالحا، ہاں وہ لوگ جو ان غلطیوں کے بعد بھی اگر توبہ کریں، ایمان لائیں، پھر اس کے بعد عمل صالح کریں، نیک اعمال کریں، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتِ، تو اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں کو نیکیوں سے بدل دے گا۔ اللہ اکبر، کتنے عظیم گناہوں کا اللہ نے ذکر فرمایا، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، کسی نفس کو ناحق طور پر قتل کر دینا، زنا جیسے عظیم جرم کا ارتکاب کرنا، اس کے بعد اللہ فرماتا ہے کہ اسی حالت میں مر جائیں گے تو جہنم کے اندر ذلیل کر کے ڈالے جائیں گے، دگنا عذاب انہیں دیا جائے گا اور جہنم میں ہمیشگی کی زندگی بسر کرنی ہوگی۔ الا من تاب وآمن وعمل صالحا، لیکن جو توبہ کرے، اس کے بعد ایمان کی زندگی بسر کرے، پھر اس کے بعد نیک اعمال انجام دے، یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، ایسے لوگوں کے گناہوں کو بھی اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دے گا، وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کی غلطیوں کو معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ یہ ہمارا رب ہے جو غلطیوں کو بھی نیکیوں میں بدل دیتا ہے، بندہ جب توبہ کرتا ہے تو توبہ کرنے والے کی توبہ کو قبول کرتا اور رحم فرماتا ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، پھر دیر کس بات کی ہے، ہم اپنے نفس کا محاسبہ کیوں نہیں کرتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں پہنچ کر اپنے غلطیوں کی معافی کیوں نہیں مانگتے؟ جانتے ہو، توبہ اس وقت تک قبول ہوتی ہے جب تک انسان اپنے ہوش و حواس میں ہو، لیکن جب انسان کی روح اس کی حلق تک پہنچ جائے، اس وقت توبہ کرنے کی لاکھ کوشش کر لے، تو یہ جان لے کہ اس وقت کی ہوئی توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں قابل قبول نہیں ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بندے کی توبہ اس وقت تک قبول ہوتی ہے، ما لم یغرغر،
جب تک کہ وہ غرغرے کی حالت پہ نہ پہنچ جائے، یعنی روح نکلنے والی ہے، اس وقت فرشتوں کو دیکھ رہا ہے، غیب کی چیزیں غیب نہیں رہیں، عالم دوسرے عالم میں داخل ہو رہا ہے، اس وقت توبہ کرے تو اللہ تبارک و تعالی توبہ کو قبول نہیں فرماتا۔ تو میرے محترم بھائیو، توبہ کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کچھ شروط رکھے ہیں جسے اہل علم نے کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اخذ کیا ہے۔ توبہ کی سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آدمی اپنے توبہ میں مخلص ہو، خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین کے عذاب سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اللہ کے دربار میں توبہ کرے تو اللہ تعالی اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ لیکن جو شخص گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے لیکن اب اس حالت کو پہنچ چکا ہے کہ گناہ نہیں کر سکتا، عاجزی کی حالت میں اگر وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، گناہ سے عاجز ہو کر توبہ کرنا چاہتا ہے، تو ایسے شخص کی توبہ قبول نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر کوئی شخص شراب کی لت میں پڑا ہوا ہے لیکن کنگال ہو چکا ہے، اس کے پاس شراب پینے کے لیے مال نہیں ہے، سوچتا ہے کہ اب توبہ کر لوں، تو ایسے شخص کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ جو شخص زناکاری میں ڈوبا ہوا ہے، نعوذ باللہ، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو اس جرم سے محفوظ رکھے، پھر اس کے بعد وہ خوف کھاتا ہے کہ مزید زنا کروں تو ایڈز کے مرض میں مبتلا ہو جاؤں گا، یا زنا کرنے کے راستے اس کے لیے بند ہو چکے ہیں، ان راستوں سے گھبرا کر یا دنیاوی کسی لالچ سے پریشان ہو کر یا دنیاوی کسی خوف میں مبتلا ہو کر توبہ کرنا چاہتا ہے، تو ایسے شخص کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ بلکہ توبہ کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ آدمی خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے توبہ کرے، اپنے گناہوں پر ندامت اور شرمندگی کا اظہار کرے۔ اسی طریقے سے ایک چور اپنی چوری سے اس لیے باز آنا چاہتا ہے کہ پولیس اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، اب وہ سوچتا ہے کہ اس جھنجٹ سے چھٹکارا پانے کے لیے میں توبہ کروں، تو ایسا شخص اپنی توبہ میں سچا نہیں ہے، ایسے شخص کی توبہ قابل قبول نہیں ہوگی۔ میرے محترم بھائیو، گناہ چاہے کوئی بھی ہو، خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے دنیاوی لالچوں کو چھوڑ کر صرف اللہ کے لیے اگر کوئی شخص توبہ کرتا ہے، تو ایسا شخص اپنے توبہ کے اندر سچا ہے۔ اسی طریقے سے توبہ کرنے کے لیے دوسری انتہائی ضروری شرط یہ ہے کہ اسے اپنے غلطی پر پچھتاوا ہو، وہ اپنی غلطی پر ندامت اور شرمندگی کا اظہار کرتا ہو، اس کے دل میں اس غلطی کی وجہ سے کڑواہٹ پیدا ہو گئی ہو، اس کی تمنا ہو کہ کاش میں اس غلطی کو نہ کیا ہوتا، اپنی غلطی پر نادم اور شرمندہ ہو کر اپنے غلطی کا اعتراف کر کے خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے اگر بندہ توبہ کرے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ جو شخص اپنی غلطی پر نادم اور شرمندہ ہو کر توبہ کرے گا، ایسا شخص اللہ کی قسم اس غلطی کے کسی بھی ذکر کو اپنے ساتھ رکھنا پسند نہیں کرے گا۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص نعوذ باللہ کسی غلط طریقے پر چل کر زناکاری میں مبتلا ہو گیا ہے، اس کے ساتھ اپنی مزعومہ محبوبہ کی یادیں جڑی ہوئی ہیں، پھر اس کے بعد وہ توبہ کرے اور اس کی یادوں کو اپنے گھر میں سجا لے، تو یہ توبہ کرنے والوں میں سے نہیں ہے۔ کیونکہ ایک سچا توبہ کرنے والا اپنی توبہ کے ساتھ اس کی شرمندگی، اس غلطی کی شرمندگی اور ندامت کا احساس لے کر جیتا ہے، اس لیے اس غلطی کی تمام یادوں کو مٹا دیتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص موسیقی کو پسند کرتا ہے، میوزک پسند کرتا ہے، اس کے بعد اسے واضح ہو گیا کہ ایک جرم اور اللہ کی نافرمانی ہے، تو ایسا شخص میوزک کے تمام آلات کو اپنے گھر سے اٹھا کر پھینک دیتا ہے۔ میرے محترم بھائیو، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگی میں ہمارے لیے کتنی بڑی عبرت ہے۔ شراب حرام ہوئی، مدینے کے اندر شراب پانی کی طرح بہا دی گئی، شراب کے مٹکوں کو توڑ دیا گیا، ایک شخص نے اپنا قیمتی مٹکا اٹھا کر پھینک دیا، کسی نے کہا کہ یہ قیمتی برتن ہے، اس کو تو لے سکتے ہو، اس نے کہا جو چیز میرے رب کو ناپسند ہے میں نہیں چاہتا کہ اس کی کوئی یاد میرے گھر میں رہے۔
अल्लाह अकबर। मेरे मोहतरम भाइयों, गलती अगर हो जाए तो उस गलती पर नदामत, शर्मिंदगी, पछतावा काश न करता ये एहसास जब तक इंसान के दिल में पैदा नहीं होगा, वो सोच ले कि उसकी तौबा काबिले कबूल नहीं होती। इसी तरीके से गलती और शर्मिंदगी, गलती के साथ साथ तौबा के साथ साथ ये इंतहाई जरूरी है कि आदमी मुकम्मल तौर पर अपने आप को उस गुनाह से अलग और दूर रखे। अगर अल्लाह का कोई हराम करदा काम कर रहा था तो उस काम से तौबा करे, उस काम को छोड़ दे। अल्लाह ने जो चीजें उस पर वाजिब किया था उनमें कोताही कर रहा था तो फौरन उसे बजा लाए। मसलन जो आदमी नमाज नहीं पढ़ता था, तौबा कर रहा है तो उस पर जरूरी है कि नमाज की पाबंदी शुरू कर दे। जो आदमी शराब पी रहा था, तौबा कर रहा है तो इंतहाई जरूरी है कि शराब को मुकम्मल तौर पर तर्क कर दे। कुछ लोगों से जब कहा जाए कि सिगरेट नोशी, तंबाकू का इस्तेमाल, मंशियात का इस्तेमाल ये हराम है तो कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता छोड़ेंगे, ये तौबा नहीं है। मेरे मोहतरम भाइयों, तौबा ये है जब रब्बे जुलजलाल कहे फहल अंतुम मुंतहून, क्या अब अल्लाह की नाफरमानियों से बचोगे, तो मोमिन कहता है इंतहैना या रब, ऐ अल्लाह हम तमाम गलतियों से तौबा करते हैं, बच जाते हैं। तो एक मोमिन अल्लाह की नाफरमानियां कर रहा था तो नाफरमानी को छोड़ देता है, अल्लाह के वाजिबात में कुसूर तकसीर हो रही थी तो वाजिबात को अदा करता है। अगर हुकूकुल इंसान थे, इंसानों के हुकूक थे, किसी से कर्ज लिया था उसको हड़प चुका था तो वापस करता है, किसी की चीज चोरी की थी तो उसको लौटा देता है, किसी की इज्जत पर हमला किया था तो उससे माफी मांगता है, किसी के हक को मारा था तो उसका हक वापस कर देता है, फिर उसके बाद तौबा करता है। इसी तरीके से तौबा करने वाले पर इंतहाई जरूरी होता है कि आगे उस गलती को ना करने का पुख्ता इरादा कर ले, अल्लाह से अज़्म करे, वादा करे कि जो गलती हो चुकी है, ऐ अल्लाह मैं उस पर शर्मिंदा हूं, मुझे ये नहीं करना चाहिए था, ऐ अल्लाह तू अपनी मेहरबानी से मुझे बख्श दे, और साथ ही साथ दिल में पुख्ता अज़्म इरादा हो कि आइंदा दोबारा कभी ऐसी गलती नहीं करेगा। फिर उसके बाद एक पांचवी और इंतहाई जरूरी शर्त यह है कि वक्त के आने से पहले इंसान तौबा करे, मौत के वक्त की तौबा काबिल कबूल नहीं होती। इसी तरीके से जब सूरज मशरिक से तुलू हो, मगरिब से तुलू होगा तो ऐसे वक्त में की गई तौबा को अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं फरमाता। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है वलैसतित तौबतु लिल्लज़ीना यअमलून अस्सय्यआत हत्ता इज़ा हज़र अहदहुमुल मौत क़ाला इन्नी तुबतुल आन। तौबा उन लोगों की कबूल नहीं होती जो जिंदगी भर बुराइयां करते रहें, जब मौत आ जाए तो कहें कि अब मैं तौबा कर रहा हूं, बल्कि तौबा उन लोगों की कबूल होती है जो गलती के होने के फौरन बाद अपने गलती पर नादिम और शर्मिंदा होते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में पहुंचकर तौबा करते हैं। इसी तरीके से सूरज जब मशरिक मगरिब से तुलू हो जाए तो तौबा कबूल नहीं होती। मुस्लिम शरीफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन ताब क़ब्ल अन तत्लू अश-शम्स मिन मगरिबिहा ताब अल्लाहु अलैह। जो शख्स सूरज के मगरिब से तुलू होने से पहले तौबा कर ले तो अल्लाह ताला उसकी तौबा को कबूल फरमाता है। गलती पर नदामत, गलती पर शर्मिंदगी किस तरीके की होनी चाहिए, आदमी अपने तौबा में किस तरीके से सच्चा होना चाहिए, इस हकीकत को जानने के लिए मुस्लिम शरीफ में माइज बिन मालिक अल अस्लमी रजी अल्लाह ताला अन्हु और गामिदिया रजी अल्लाह ताला अन्हा का किस्सा तफसील से बयान किया गया है। मेरे मोहतरम भाइयों, एक नौजवान सहाबी थे, नफ्स से मजबूर होकर इन्होंने गलती कर ली, जिना का जुर्म इनसे सरजद हो गया, इस जुर्म पर नादिम और शर्मिंदा होकर
अल्लाह का खौफ अपने दिल में लिए हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पहुंचते हैं। जरा अंदाजा लगाइए, एक शख्स जिना किया है, बदकारी किया है, तो हर मुमकिन उसकी ये कोशिश होती है कि उसका ये ऐब छुपा रहे, किसी के सामने जाहिर ना हो। जब तक लोगों ने नहीं देखा है, आदमी उसे किसी के सामने जाहिर भी नहीं करना चाहता और जाहिर भी नहीं करना चाहिए। लेकिन माइस बिन मालिक असलमी रजी अल्लाह तआला अन्हु से जब ये जुर्म सरजद हुआ, ईमान ने उनको चैन की सांस लेने नहीं दिया। ईमान की हरारत उनके दिल में ऐसी दौड़ी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पहुंचे, पहुंचकर कहने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गलती से मैंने जिना कर लिया है, लिहाजा आप मुझे पाक कर दीजिए। जानते हो कि किस पाकी का मुतालबा करते थे? माइस को मालूम था कि पाकी का मतलब यह है कि मैदान में छोड़कर चारों तरफ से पत्थरों की बारिश की जाएगी और मुझे उन पत्थरों की बारिश में रहते हुए मरना पड़ेगा। चारों तरफ से पत्थर बरसाए जाएंगे यहां तक कि मैं मर जाऊं। लेकिन अंजाम का उन्हें खौफ नहीं हुआ, अल्लाह का खौफ उनके दिल में ऐसे तड़पा, नबी के दरबार में पहुंचकर अपनी गलती का एहतराफ कर लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माइस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की इस बात को सुनकर चेहरा फेर लिया। हजरत माइस रजी अल्लाह तआला अन्हु दूसरी जानिब से आए, कहने लगे, तहिरनी या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने जिना कर लिया है, आप मुझे पाक कीजिए। चार मर्तबा जब माइस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यही बात कही तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके खानदान वालों से पूछा कि क्या इसे अक्ल की कोई बीमारी है, क्या ये पागल है? सहाबा ने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सलीमुल अक्ल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहीं इसने शराब तो नहीं पी रखी है कि नशे में आकर ऐसी बातें कर रहा है? मुंह सूंघा गया। सहाबा ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई ऐसी बात नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को हुक्म दिया कि जाओ मैदान में ले जाकर इसे संसार कर दो, पत्थरों से मार कर इसे हलाक कर दो। अल्लाहु अकबर। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने हजरत माइस रजी अल्लाह तआला अन्हु को संसार कर दिया। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उसकी नमाज जनाजा पढ़ाना चाही तो उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसे संसार किया गया है आप उसकी नमाज जनाजा पढ़ाएंगे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर, इसने ऐसी तौबा की है कि इसकी तौबा अगर साहिब मुक्स को दी जाए जो टैक्स वसूल करता है तो उसकी भी बख्शिश हो जाएगी। माइस रजी अल्लाह तआला अन्हु को संसार किया गया। उसके बाद गामिदिया रजी अल्लाह तआला अन्हा दरबार नबुव्वत में पहुंचती हैं, कहती हैं, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गलती मुझसे भी हुई है, जुर्म मैंने भी किया है, जिना मुझसे भी सरजद हुआ है, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे भी पाक कर दीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा फेर लिया। औरत ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप मुझे ऐसे ही वापस करना चाहते हैं जैसे आपने चार दिनों तक माइस को वापस किया था? अल्लाह की कसम, मैं जिना से हामिला हो चुकी हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब तो अभी तुम्हें संसार नहीं किया जाएगा, जाओ जब बच्चे की विलादत हो जाए तो आना। बच्चे को अपने हाथ में लेकर दरबार नबुव्वत में पहुंचती हैं, कहती हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बच्चा जन्म दे दिया है, अब मुझे पाक कर दीजिए। वो कौन सी तड़प थी जो एक औरत को बार बार पाकी की तरफ धकेल रही थी? वो अल्लाह का खौफ, तौबा की सच्ची तड़प थी। जानती थी कि अंजाम क्या होने वाला है। मेरे मुहतरम भाइयों, बच्चे को लेकर जब दरबार नबुव्वत में पहुंचती है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे की तरफ देखते हैं, फरमाते हैं कि जब तक ये बच्चा दूध नहीं छोड़ेगा उस वक्त तक तुम्हें पाक नहीं किया जाएगा। बच्चे को ले जाती है, बच्चा जब हाथ में कुछ पकड़ने के लायक होता है तो ऐसे वक्त में रोटी का एक टुकड़ा बच्चे के हाथ में देकर दरबार नबुव्वत में पहुंचती है, फरमाती है,
اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے یہ بچہ اب کھانے کے لائق ہو چکا ہے, لہذا آپ مجھے پاک فرمائیے. میرے محترم بھائیوں, اگر چاہتی تو اپنے طور سے اس مدت کو اور بڑھا سکتی تھی, لیکن اللہ کا خوف اللہ کی اس نیک بندی کو کھائے جا رہا تھا. بچے کو لے کر دربار نبوت میں پہنچ کر بچے کے کھانے کا ثبوت دیتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچہ کسی صحابی کے حوالے فرماتے ہیں اور صحابہ کو حکم دیتے ہیں کہ اسے سنسار کر دیا جائے. غامدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سنسار کیا جاتا ہے. بعض روایات میں ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک پتھر سے غامدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سر پر مارا, خون کا پھوارا پھوٹا اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم پر لگ گیا. حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی سخت بات کہی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خالد, اس عورت کے بارے میں زبان درازی کرتے ہو جس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اس کی توبہ کو مدینے کے 70 آدمیوں میں تقسیم کر دیا جائے تو سب کے لیے کافی ہو جائے گی. یہ ہے صحیح توبہ, یہ ہے سچی توبہ, جس میں توبہ کرنے والے کے دل میں اپنے غلطی کا احساس کوٹ کوٹ کر بھر دیا جاتا ہے, اپنی غلطی پر ندامت اور شرمندگی محسوس کر کے اس توبہ کے بعد کیا ہونے والا ہے اس کی فکر کیے بغیر اللہ کے دربار میں تائب ہو کر پہنچتا ہے. میرے محترم بھائیو, غلطیاں چاہے کتنی بھی ہوں لیکن آدمی صدق دل سے اگر توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی توبہ کرنے والوں کی توبہ کو قبول فرماتا ہے. رمضان المبارک ہمارے قریب ہے, ایک نئی زندگی کا آغاز گویا ہم کرنے جا رہے ہیں. ہم تمام کو چاہیے کہ اپنے تمام غلطیوں کی اللہ تعالیٰ کے دربار میں معافی مانگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے توبہ کے واقعات بکثرت ملتے ہیں. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی توبہ کا واقعہ بہت ہی زیادہ عجیب و غریب واقعہ ہے. 50 دن تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے مدینے والوں کو حکم دے دیا تھا کہ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات نہ کریں, یہاں تک کہ ان کی بیوی بھی ان سے جدا کر دی گئی تھی. ایسے کٹھن موقع پر غسان کا بادشاہ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام خط لکھتا ہے کہ ہمیں یہ بات پہنچی ہے کہ تمہارے صاحب یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارا بائیکاٹ کیا ہے, آؤ تم ہم سے آ کر ملو, ہم تمہاری عزت کریں گے. کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قاصد کو بٹھاتے ہیں, تنور جلاتے ہیں, اس کا خط تنور میں پھینک دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے اللہ اس آزمائش میں تو مجھے صبر کی توفیق عطا فرمانا. میرے محترم بھائیوں, یہ توبہ کے واقعات ہیں جو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگی میں ملتے ہیں. بالآخر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی. توبہ قبول ہی نہیں ہوئی بلکہ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ کا ذکر فرما دیا. اسی لیے میرے محترم بھائیوں, جو آدمی غلطی سے پچھتا کر اللہ کے دربار میں پہنچ کر سچے دل سے اپنے غلطی کا احساس اپنے دل میں لے کر اللہ سے معافی مانگتا ہے تو بے شک اللہ تبارک و تعالی تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جو غلطیاں ہم سے سرزد ہو گئی ہیں اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے ان غلطیوں کو معاف فرمائے. سچی توبہ کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. ایمان پر اللہ تعالی زندہ رکھے. اللہ تبارک و تعالی ایمان کی حالت میں وفات عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.